وكانت موجة عارمة في الشرق العربي اكتسحت الصحافة والأدب ودور العلم ومراكز النشر وما صمد في وجهها وما صمد في وجهها إلا أفراد قلائل يعدون على رؤوس الأصابع وكانت مجابهتها ونقدها العلمي مثل كلمة حق عند سلطان جائر تو قومیت کے فتنے کے بارے میں بات چل رہی ہے نا عالم عرب میں قومیت کا فتنہ بھڑکا تو کانت موجتن عارمتن وہ ایک سخت موج تھی تیز و تند موج تھی لہر تھی موجتن عارمتن موجتن کی صفت آتی ہے کیا عارمہ سخت کے لیے آتا ہے جاری فن بھی آتا ہے سب کو باہر لے جانے والی سیلن جاری فن سیلن عارمن فارسلنا علیہم سیل العریمی فارسلنا علیہم سیل العریمی وبدلناہم بجنتیہم جنتیہم وہ بھی اسی معنی میں سیل العریم یعنی سخت سیلاب سخت سیلاب عارم معنی سخت تیز و تند جارف معنی بہا لے جانے والا سب کو کانت موجتن عارمتن یہ سخت موج تھی فی الشرق العربی مشرق عربی میں اکتسحت الصحافت جس موج نے اپنی لپیٹ میں لے لیا صحافت کو اور ادب کو اور علم کے مراکز کو اور نشر و اشاعت کے منابر کو اور نشر و اشاعت کے اداروں کو اور علمی مراکز کو دور العلم دار کی جمع دور یعنی علمی حلقوں کو سمجھو اور نشر و اشاعت کے مراکز کو کیا کر لیا اپنی لپیٹ میں لے لیا یعنی وہی موج سب جگہ چھائی ہوئی تھی کس کی موج قومیت قومیت عربیہ کی کون سی قومیت عربیہ کی موج سب پر چھائی ہوئی تھی کہ سب لوگ سمجھ رہے تھے کہ عرب الگ ہیں باقی لوگ الگ یہ سب جگہ اس کا اثر کیا ہو گیا تھا قائم ہو گیا تھا اکتساحت معنی میں لے لیں کس کی صفت ہے یہ موجتن کی صفت ہے یعنی کانت القومیت العربیہ موجتن عارمتن اور کیا صفت بتائی تھی ہیں نہیں جارفتن اور عاتیتن عاتیتن کو بھی آتی ہے کس کی صفت موج کی عاتی معنی عطا یعطو عطوون کیا معنی آتے ہیں چشمے والے عطا یعطو عطوون کیا معنی آتے ہیں سرکشی نافرمانی موجتن عاتیہ سرکش موج یعنی تیز و تند موج اور سخت مخالف موج عارمتن ہی کے معنی میں کیا لفظ ہے ایک اور جاری اور ایک اور عاطفہ نہیں ابھی بتایا ایک عاطیتن ہاں موجتن عاطیتن ایک سخت تیز و تند موج تھی مشرق عربی میں اکتسحت الصحافت اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا صحافت کو ادب کو ودور العلم علمی حلقوں کو مراکز النشر اور نشر و اشاعت کے مراکز کو وما صمد فی وجہها الا افراد قلائل اور اس کے مقابلے میں نہیں ٹھہرے نہیں جمے صمد معنی جمنا ثابت قدم رہنا اس کے مقابلے میں نہیں ٹھہرے صمد یصمد صمودن
सुमूदन, समाद आया सुमूदो, सुमूदन माने क्या होना, सबता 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 यसबुतो सुबूतन, समाद आया सुमूदो सुमूदन माना हो सबता यसबुतो सुबूतन। वमा समाद फी वजहिहा, और उसके सामने नहीं ठहरे, इल्ला अफरादुन कलाइल, मगर थोड़े लोग, चंद अफराद ठहरे, यानी उसका मुकाबला किसी ने नहीं किया, सब उसकी रौ में बह गए, चंद लोगों ने उसका क्या किया, युअद्दून अला रुउसिल असाबे, जो चंद लोग शुमार किए जा सकते थे उंगलियों पर, उंगलियों पर उर्दू में भी कहते हैं ना उंगलियों पर शुमार किए जा सकते, अरबी में कहते हैं युअद्दून अला रुउसिल असाबे। आप कह सकते हैं कि मा हज़ारा फिल मजलिस इल्ला उनासुन युअद्दून अलल असाबे अला रुउसिल असाबे, मजलिस में सिर्फ इतने लोग आए कि आप उंगलियों पर क्या कर सकते हैं, उनको गिन सकते हैं। वकानत मुजाबहतुहा, और इस मौज का मुकाबला करना, मुजाबहा माने मुकाबला, जाबहा युजाबहो मुजाबहतन, जबहतुन से बना, जबहा माने पेशानी, जाबहा मतलब पेशानी उसके सामने लाना, यानी मतलब मुकाबला करना, उसका मुकाबला करना, व नक़दुहल इल्मी, और उसकी इल्मी तनकीद, उस पर इल्मी तनकीद करना, कौमियत अरबिया पर, वो ऐसा था जैसे जालिम सुल्तान के सामने क्या कहना, अकबर कहना, फ़क़त तजावबा माहा, क्योंकि इसी कौमियत अरबिया के साथ मुतासिर हो गए थे, तजावबा के मायने मतलब उसके उसको कबूल कर लिया था, उसके हम नगमा हो गए थे, हम जबान हो गए थे, तजावबा माओ मतलब उसी के साथ हो जाना, उसका हम नवा व हम कलाम व हम नवा व हम जबान हो जाना, तो उसको क्या कहते हैं, तजावबा माओ, यानी उसको कबूल कर लेना, उसकी साथ दे देना, है ना, उसका साथ दे दिया था, उसी रौ में बह गए थे, उसी की हम नवाई कर रहे थे, कौन, अशबाबुल मुतहम्मिसु तमूह, जोशीले नौजवान, अतमूह के मायने, जोशीले तमूह के मायने में खुशहाल, मुतहम्मिस के मायने, जब जोशीला जो लफ्ज़ बोला किसका तर्जुमा है, तहम्मिस का, तो अतमूह के मायने पूछ रहा हूँ, तो जोशीला थोड़ी होगा, खुशहाल पहले भी आ चुका है, बुलंद हिम्मत, अतमूह मैंने बुलंद हिम्मत, और बुलंद हिम्मती को क्या कहते हैं, अतमूह, और अतमूह मैंने बताओ, अतमूह के मायने बताओ ना, बुलंद हिम्मत, और अतमूह बुलंद हिम्मत, बुलंद हिम्मती, क्या फ़र्क है अतमूह और अतमूह में, क्या फ़र्क है सीगे का, बोलो ना, कौन सा मसदर है, कौन सा लफ्ज़ मसदर है, अतमूह, ये क्या है मसदर, और अतमूह क्या है, क्या है अतमूह, मुबालगा, मुबालगा जानते नहीं क्या, सर्फ वर्फ कुछ, तमूह क्या है इसमें, मुबालगा, जैसे फ़ऊल तो वज़न है, जैसे क्या होगा, अकूलुन, गफूरुन, शकूरुन, तहूरुन, समझा कि नहीं, और तमूह मज़दर है, जैसे जुलूसुन, तमूहन जैसे जुलूसुन, क़ुऊदुन जी, उफूलुन ये मसदर है, ये मसदर का वज़न है, फ़ऊल, तुम जोशीला और बुलंद हिम्मत नौजवान उसी का साथ हो गए थे कौमियत अरबिया के, और सिहाफतुल क़वियतुल लती सुमियत फिल ग़र्ब बिसाहिबतिल जलाला फी कुल हदी ज़ुरूफ़ वल मुलाबसात अद दक़ीक़ा अल मुसीरा फी हदी अल बीअत अल हसासा अल मुकहरबा, हाँ, और साहिबा ये उसी पर आतफ़ है, क़द तजावबा माहा शबाब
شباب بھی اس کے ہم نوا ہو گئے تھے اس قومیت عربیہ کے, اور طاقتور صحافت بھی کیا ہو گئی تھی اس کی ہم نوا, وہ ہم زبان اور ہم مسلک و ہم مسلک و مشرب, ہم مسلک و ہم مشرب ہو گئی تھی. صحافت طاقتور جو کہ مغرب میں جس کا نام رکھا گیا ہے صاحبۃ الجلالہ, مغرب میں صحافت کو کیا کہا جاتا ہے؟ صاحبۃ الجلالہ. صاحبۃ الجلالہ مطلب صاحبۃ الجلالہ بادشاہ. صاحبۃ الجلالہ کہتے ہیں کہ صاحب الجلالہ کہتے ہیں بادشاہ کو, صاحب الجلالہ بادشاہ, صاحب السمو الملکی صاحب الجلالہ بادشاہ. تو صحافت کو نام کیا رکھا ہے؟ رانی. صاحبۃ الجلالہ مطلب رانی, رانی کہتے ہیں. اس کے ہاتھ میں کیا ہوتی ہے؟ پوری باغ ڈور ہوتی ہے. کس کے ہاتھ میں؟ نہیں نہیں, صحافت کے ہاتھ میں. صحافت کے ہاتھ میں کیا ہوتی ہے؟ باغ ڈور ہوتی ہے, وہی قیادت کرتی ہے. اس لیے اس کو کیا کہا گیا؟ صاحبۃ الجلالہ مطلب رانی, اقتدار والی. اسی کے ہاتھ میں باغ ڈوری تو ہی گھماتی ہے رسی, ادھر چلو ادھر چلو. جس کے ہاتھ میں صحافت ہے اس کے ہاتھ میں کیا ہے؟ بادشاہت. کیا ہے؟ بادشاہت, قیادت. سمجھا؟ تو وہ صحافت بھی کس کی ہم نوا بن گئی؟ قومیت عربیہ کی. تو تجاوب معها الصحافة القوية, اسی کی ہم نوا بن گئی تھی قوی صحافت جو کہ مغرب میں صاحبۃ الجلالہ کا خطاب حاصل کر چکی ہے, یعنی صاحب اقتدار کا, طاقت صاحب, طاقت والی, اقتدار والی, اثر و رسوخ والی. بات ختم, اب یہاں سے نئی بات شروع. فی کل ہذہ الظروف, ایسے حالات میں, والملابسات, اور ایسے کوائف میں. کوائف بھی جانتے ہیں کس معنی میں؟ حالات. تو ملابسہ بھی اسی معنی میں آتا ہے, ملابسہ مطلب کیفیت. اور ایسے دقیق نازک کوائف میں, المسیرہ, بھڑکانے والے. اور فی ہذہ البیئۃ الحساسہ, اور ایسے حساس ماحول میں, بیئۃ معنی ماحول, ایسے حساس ماحول میں. مکہربہ جو کہ کرنٹ زدہ تھا, کہربا معنی کرنٹ, یہ کہربا ہے نا یہ کرنٹ. مکہرب معنی مکہرب, جس کو کیا لگ گیا ہو, کرنٹ لگ گیا ہو. تو اس ماحول کو کس کا کرنٹ لگ گیا تھا؟ قومیت عربیہ کا. فی ہذہ البیئہ, اس ماحول میں, حساس میں, المکہرب جو کرنٹ زدہ تھا, کرنٹ زدہ کہہ لو متاثر تھا, جو پورا کیا تھا؟ متاثر تھا اور آفت زدہ تھا. تو امسک الکاتب, ایسے ماحول میں اس رائٹر نے اپنا قلم پکڑا. کیا پکڑا؟ امسکا. ایسے ماحول میں, فی ہذہ البیئہ اور فی ہذہ الظروف, امسک الکاتب, اس کاتب نے, کاتب سے مراد مصنف کتاب محمد حسنی, نے قلم پکڑا. الناشی جو نوخیز کاتب تھا, الناشی وہ معنی نوخیز, نشا ینشو سے. ہذہ المجموعہ تھا, صاحب ہذہ المجموعہ جو اس مجموعے کے مصنف ہیں, التی کان لا یزال فی خرخ شرخ شباب, جو کہ ابھی عنفوان شباب میں تھے. شرخ شباب معنی اولی شباب, بدایتی شباب, جو کس میں تھے؟ شباب کی کس میں تھے؟ شروعات میں. اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ عنفوان شباب, عنفوان شباب. جو عنفوان شباب میں تھے, امسک قلمہ, انہوں نے کیا پکڑا؟ قلم پکڑا. لیخط مقالات افتتاحیہ, تاکہ افتتاحی مقالات تحریر کریں. کیا کریں؟ افتتاحی مقالات تحریر کریں. کس مجلے کے لیے؟ الباعث الاسلامی. یہ جو الباعث الاسلامی تم پڑھتے ہو نا, ابھی افتتاحیہ کون لکھتے ہیں آج کل؟ جی مدیر, مدیر, مدیر و حضید دار, ڈاکٹر, ڈاکٹر مدیر صاحب لکھتے ہیں نا, تو ان سے پہلے کون لکھتے تھے افتتاحیہ؟ محمد حسنی رحمۃ اللہ علیہ. وہی اس کے کیا تھے؟ اس مجلے کے کیا تھے؟ مدیر سے بھی آگے بڑھ کر, ایڈیٹر سے بھی آگے بڑھ کر. ایڈیٹر مدیر تو ایک ہی, بانی.
وہی کیا تھے اس صحیفے کے؟ بانی و مؤسس تھے. تو مجلۃ باسی اسلامی کے لیے وہ افتتاحیہ لکھتے تھے، التی کانا یرأس تحریرہا، جس کے وہ ایڈیٹری کرتے تھے. رئیس التحریر کس کو کہتے ہیں؟ ایڈیٹر کو. اور یرأس تحریرہا مطلب وہ کام کرنا، کیا؟ ایڈیٹری کرنا. علی حداثت سنہ، اپنی نوعمری کے باوجود. حداثہ معنی نیا، سن معنی عمر، نوعمری کے باوجود. تو وہ قلم سے لکھتے تھے افتتاحی مقالات، لیعبر عن شعوره الجریح الفیاض. وہ لکھتے تھے ایسے مقالات تاکہ اپنے شعور کا اظہار کریں. الجریح، جو شعور ان کا زخم کھردہ تھا. کس سے زخم لگ گیا تھا؟ وہی حالات دیکھ کر کے زخم لگ گیا تھا ان کے دل پر. تو اپنے زخمی الفیاض، اور جو رس رہا تھا، جو شعور جس کا سیل روا بہ رہا تھا، اس کا کیا کرے؟ اظہار کریں. وقلبه المکلوم المتعلم، اور اپنے دل کا اظہار کریں. المکلوم، جس میں کیا آ گئے تھے؟ کلم، کلمن زخم، مکلوم منے بھی کیا؟ مجروح، زخمی دل کا اظہار کریں. المتعلم منے تکلیف زدہ، اپنے تکلیف زدہ اور مجروح دل کا کیا کریں؟ اظہار کریں، مطلب اس کے جذبات ظاہر کریں. ویدافع عن الفکرۃ الاسلامیہ التی آمن بها واحتضنها، اور تاکہ صحیح اسلامی فکر کا کیا کریں؟ دفاع کریں، جس پر وہ ایمان لائے ہیں. واحتضنها، اور جس کو انہوں نے گود لیا ہے، مطلب جس کو اختیار کیا ہے. واحبها، اور جس کو چاہا ہے. ویذکر العرب بصفات خاصہ، اور تاکہ وہ عربوں کو کیا کریں؟ یذکرہ، یاد دلائیں خاص طور سے. برسالتیم، ان کا کیا؟ پیغام، ان کا رسالہ، ان کا پیغام یاد دلائیں. بتاریخیم، اور ان کی تاریخ یاد دلائیں. اور بمرکزیم فی العالم، اور دنیا میں ان کی مرکزیت و پوزیشن انہیں یاد دلائیں. اور میزاتیم بین الامم، اور تمام امتوں کے درمیان ان کا تمیز نہیں، امتیاز، خصوصیت، ان کی خصوصیت یاد دلائیں مسلمانوں کو. تمام میزہ معنی خصوصیت، امتیاز، میزت ان کی جمع میزات. کہتے ہیں اذکروا میزات حاضل کتاب، اس کتاب کے کیا لکھو؟ خصوصیات لکھو، امتیازات لکھو. وہ اب الدور الذی، اور وہ کردار یاد دلائیں جس کو اسلام ایمثل، ہو وہ کردار پلے کر سکتا ہے. مثل الدور معنی کردار ادا کرنا، لعب دوراً ہی کے معنی میں کیا آتا ہے؟ مثل دوراً، لعب دوراً معنی بھی رول پلے کرنا، اور مثل دوراً معنی بھی رول پلے. وہ کردار ادا کریں جو اسلام پلے کر سکتا ہے. فی ھذہ المعرکہ، اس معرکے میں. الحامیہ، کیسا معرکہ؟ حامیہ یا حمامہ معنی جوشیلا، گرم گرم، حما اسی سے بنائے. اس گرم معرکے میں، گرم معرکے میں کردار یاد دلائیں. فی ھذہ الساعۃ الدقیقۃ الحاسمہ، اور ایسے نازک اور فیصلہ کن وقت میں. دقیقہ معنی نازک، اور حاسمہ معنی فیصلہ کن وقت. والدور الذی یجب، یہ جور نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ دور. اور وہ کردار یاد دلائیں، الذی یجب ان یمثلہ العرب، جو کنہیں پلے کرنا چاہیے؟ عرب لوگوں کو، جو رول پلے کرنا چاہیے. علی المسرح العالمی، دنیا کے اسٹیج پر. مسرح معنی اسٹیج، دنیا کے اسٹیج پر جو رول انہیں پلے کرنا ہے. الذی اصبح مرکزاً، وہ اسٹیج جو کہ مرکز ہو گیا ہے. بمسرحیات حاضلہ، جو کہ مذاق والے غیر سنجیدہ مسرحیات، مسرحیات کہتے ہیں ڈراموں، ڈراموں کا اسٹیج بن گیا ہے. اور تمثیلیات السخیفہ، اور بیوقوفانہ قصوں کا کیا بن گیا ہے؟ اسٹیج بن گیا ہے. تمثیلی قصے، وہی جیسے تمثیلی یہاں ہوا تھا آپ کا
مشاعرہ، ایسے ہی تمثیلی پروگرام، تمثیلی پروگراموں کا اسٹیج بن گیا ہے. دنیا جو ہے ایسے ہی بیوقوف اور غیر سنجیدہ ڈراموں کا اور غیر سنجیدہ کاموں کا اسٹیج بنی ہوئی ہے، تو اب ہمیں کیا اچھا رول پلے کرنا ہے، صحیح رول وہ یاد دلائیں. سمجھ گیا؟ بس سخیف، سخیف کے معنی بیوقوف. الحاسم معنی فیصلہ کن، الحاضل معنی غیر سنجیدہ. حاضل کی ضد کیا ہے؟ حاضل کی ضد کون بتائے گا؟ حاضل کی ضد، ضد معنی الٹا، کون بتائے گا حاضل کا الٹا؟ جادن، جادن معنی سنجیدہ، اور حاضل ان معنی غیر سنجیدہ، مذاق کرنے والا. سمجھا؟ سخیفہ معنی سفیحہ، ایسی معمولی، ہلکے، گرے ہوئے. سمجھ گئے؟ یہ معنی آتے ہیں کس کے، سخیف، گرے ہوئے، نچلا. سخیف کہتے ہیں نچلا، گرا ہوا. سمجھ گئے؟ ٹھیک.